اجل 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 لوك ستريت سر بس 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 ابھی ادھر آ رہے بولا سر ابھی سیکنڈ مارک سیکنڈ مارک سیکنڈ مارک سر سیکنڈ مارک سیکنڈ مارک تھوڑا پانی زیادہ مارک مت اجے اجے سر ابھی یہ مارک بھیجے نا ادھر گمبل تھوڑا پیچھے لے نا ہاں ہاں آ رہا تو اب کر لے تھوڑا ادھر تھوڑا ادھر یہ مارک سر مارک ویٹ ویٹ اجے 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 ساتھ میں اجے دانش بھائی نہیں نہیں آلو کے سینٹر یہاں پہ دیکھیے سر تھوڑی سر سامنے بھائی بھائی تھوڑا پارٹی سر نہیں ہوا سر نہیں ہوا سر